جسٹس سمیع الدین خان آئینی بینچ کے سربراہ ہوں گے، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس نعیم اختر افغان آئینی بینچ میں شامل ہوں گے۔ آئینی بینچ میں چاروں صوبوں کی نمائندگی شامل ہے۔ مدت 2 ماہ مقرر کی گئی ہے۔ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے آج ہونے والے اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔